जब आया और भी सर उठा के निकले हैं, नारे हक लगा के निकले हैं। इस्तकबाल है नाज़रीन आप सभी का आया और मुशायरा मीडिया में मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक शानदार नाज़म। इससे पहले बता दूं, सुना है बहुत दूर से आते हैं लोग दीदार के लिए, सजा होता है जब इंसान सफ़ेद जोरे में। आइए सुनते इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मुबारकबाद आप सारे लोगों को कि जख्म पे जख्म खा के निकले हैं। क्या कहना, वाह वाह वाह। हाँ मगर मुस्कुरा के निकले हैं। एक दिन पार्लियामेंट में हम सारे लोग आवाज उठा रहे थे नदीम भाई, जी भाई, एक मुद्दे पर। एक साथ पार्लियामेंट की हिस्ट्री में 146 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सस्पेंड किए गए क्योंकि हम मुद्दों पर आवाज उठा रहे थे। लोकसभा और राज्यसभा के 146 सांसद। तो जब मैं बाहर निकला तो पार्लियामेंट के बाहर मीडिया के साथी खड़े थे। उन्होंने कहा हो गए सस्पेंड, आ गया मजा। तो हमने उनसे कहा कि अगर आज सस्पेंड ना हुए होते तो हमें ऐसा लगता कि हमारा नाम बुज़दिलों में लिखा जा रहा है। आज सस्पेंड होके आ रहे हैं तो लग रहा है कि हम बहादुरों में शामिल हैं, हमें जो करने के लिए यहां भेजा गया है वो कर रहे हैं। तो बोले आप शायर हैं, शायरी की जबान में बताइए। मैंने वहीं एक नज्म कही, मैं सुनाता हूं, फिर एक दो नज्मों की फरमाइश है वो सुना दूंगा कि जख्म पे जख्म खा के निकले हैं, हाँ मगर मुस्कुरा के निकले हैं। सर झुकाने का हुक्म जब आया, तैयार रहना मुमरा वालों, सर झुकाने का हुक्म जब आया और भी सर उठा के निकले हैं, नारे हक लगा के निकले हैं, नारे हक लगा के निकले हैं कि हर सितम का जवाब आएगा, हर सितम का जवाब आएगा, देखना इंकलाब आएगा। मेरा ईमान, मेरा यकीन बोल रहा है इन मिसरों में। पीछे तक एक एक हाथ को कसम देता हूं कि खामोश नहीं रहेगा। आपकी तालियों का शोर चौथे मिसरे पे दिल्ली तक जाना चाहिए, जो मैं हिम्मत कर रहा हूं पढ़ने की, कि हर सितम का जवाब आएगा, देखना इंकलाब आएगा। अच्छे दिन का किए थे जो वादा, तैयार रहना, अच्छे दिन का किए थे जो वादा, उनका दिन भी खराब आएगा, उनका दिन भी खराब आएगा। झूठ के हाकिमों के चेहरे पर आईना हम दिखा के निकले हैं, नारे हक लगा के निकले हैं, नारे हक लगा के निकले हैं। जितेंद्र भाई, जब इलेक्शन चल रहे थे तो मैं सोच रहा था कि इस बार जब 26 जनवरी का मुशायरा होगा तो हुकूमत बनेगी और जितेंद्र भाई एक पावरफुल कैबिनेट मिनिस्टर बनकर के हुकूमत का हिस्सा होंगे। लेकिन रिजल्ट हम सबके मन के मुताबिक नहीं रहा। आप सबके मन में भी बेचैनी है। मैं 4 मिसरे पढ़ देता हूं, फिर उसके बाद एक नज्म सुनाऊंगा फलस्तीन की, जिसके लिए मुझे साथियों का हुक्म है। मैं 4 मिसरे पहले पढ़ता हूं। वो कहते हैं सियासत की जमीनों ने हराया है, वो कहते हैं सियासत की जमीन। अब आइए दोस्तों निदाई मिंबर और मेहराब किताब से सुनते कुछ बेहतरीन बातें। मुसलमान का तो ईमान कामिल नहीं हो सकता जब तक वो दूसरे मुसलमानों से मोहब्बत न रखे। वो अगर दूसरे मुसलमान से नफ़रत करता है तो ईमान ख़तरे में पड़ जाता है। वो अगर हसद करता है तो नेकियों का खुरमन जल जाता है। वो अगर किसी मुसलमान को हिकारत की नज़र से देखता है तो रब गज़ब का मुस्तहिक बन जाता है।
وہ اگر کسی مسلمان کے عیب کھولتا ہے تو مالک حقیقی کی جانب سے پردہ دڑی اور بے آبرو روی کی وعید سنتا ہے۔ وہ اگر اپنے مسلمان بھائی کا خون بہاتا ہے تو جہنم کے شعلے ہمیشہ کے لیے اس پر لازم ہو جاتے ہیں۔ اسے دوسرے مسلمان سے نفرت اور حسد اور چھیڑ چھاڑ کرنے کی قطعاً اجازت نہیں، بلکہ اسے تو دوسرے مسلمان سے صرف محبت کرنے کا حکم ہے، خواہ وہ غریب اور فقیر ہو، خواہ وہ رنگ کا کالا اور شکل کا بدصورت ہو، خواہ وہ عربی ہو یا اجمی، ایشیائی ہو یا افریقی، ہندی ہو یا چینی، یہاں تک کہ اگر مسلمان شراب نوش، زناکار اور فاسق و فاجر بھی ہو تو ہم اس کی شراب نوشی، زناکاری اور فسق و فجور سے تو نفرت کر سکتے ہیں، لیکن خود اس مسلمان سے اگر مسلمان ہونے کی حیثیت سے نفرت کی تو ہمارا اپنا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا۔ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ گنہگار مسلمان کی مثال قرآن کے اس مقدس ورق کی سی ہے جو ہماری غفلت کی وجہ سے گندگی میں گر گیا ہو۔ ظاہر ہے گندگی میں گر جانے کی وجہ سے ہم معاذ اللہ اس ورق سے نفرت نہیں کریں گے، بلکہ اسے انتہائی محبت اور چاہت کے ساتھ وہاں سے اٹھا کر، دھو کر، خوشبو لگا کر، چوم کر کسی اونچی جگہ پر رکھیں گے جو اس کا اصل مقام ہے۔ پھر یہ بات بھی پیش نظر رکھیں کہ انبیاء علیہ السلام کے علاوہ آخر وہ کون سا انسان ہے جس سے کبھی گناہ نہیں ہوا؟ یہ الگ بات ہے کہ کسی کے گناہوں پر پردہ پڑا ہوا ہے اور کسی کے گناہ دنیا والوں پر ظاہر کیے گئے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت علی کے سامنے ایک شخص کو پیش کیا گیا جس پر اس کے کسی جرم کی وجہ سے حد واجب ہو گئی تھی۔ لوگوں نے اس کے گرد ہجوم کر لیا۔ آپ نے فرمایا، میں تم لوگوں کو اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ وہ جو شخص اس جرم کا مرتکب ہو چکا ہو وہ یہاں سے چلا جائے۔ تو وہ سارا ہجوم منتشر ہو گیا۔ تو مسلمان اگر گنہگار بھی ہو تو بھی اس سے نفرت جائز نہیں، بلکہ ہر حال میں مسلمان سے محبت کرنی چاہیے، اور محبت بھی اس انداز کی جس طرح کی محبت کا حکم محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ آپ نے فرمایا، تم مسلمانوں کو آپس میں رحم کرنے، محبت کرنے اور ایک دوسرے کی طرف جھکنے میں ایسا دیکھو گے جیسا کہ جسم کا حال ہوتا ہے کہ اگر ایک عضو کو کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے تو جسم کے بقیہ اعضاء بھی خوابی اور بخار کے ساتھ اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ کبھی جائزہ تو لو میرے دوستو، اگر آپ کو کبھی زندگی کی کشاکش سے فرصت ملے تو اس حدیث کی روشنی میں آپ اپنے رویے کا، اپنے اخلاق کا اور اپنے طرز زندگی کا جائزہ تو لیں۔ کیا واقعی ہم اپنے مسلمان بھائیوں سے ایسی ہی محبت رکھتے ہیں؟ کیا واقعی دوسرے مسلمان کو دکھ درد میں دیکھ کر ہمارے سینے ٹیس اٹھتی ہے؟ کیا واقعی کسی ستم رسیدہ کی مظلومیت پر، کسی بیوہ کی آہوں پر، کسی یتیم کے دکھوں پر، کسی بیمار کی سسکیوں پر ہماری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں؟ بلکہ اس کے برعکس کہیں، ایسے تو نہیں کہ کسی مجبور کی مجبوری کو دیکھ کر، کسی معذور کی معذوری کو دیکھ کر آپ کے لبوں پر خندہ استہزاء آ جاتا ہو، تمہارے کہکہے فضا میں گونج اٹھتے ہوں۔ دوسروں کی تکلیف پر ہنسنے والوں، کل کو تم پر بھی ہنسا جا سکتا ہے۔ دوسروں کی غربت کا مذاق اڑانے والوں، کل کو تمہارا مذاق بھی اڑایا جا سکتا ہے۔ اپنی صحت اور جوانی پر، اپنی عزت و جاہت پر، اپنی دولت و ثروت پر ناز مت کرو، یہ تو آنی جانی اور فانی چیزیں ہیں۔ دنیا نے پہلے کس سے وفا کی ہے جو تم سے وفا کرے گی؟ کسی کے بقول دنیا تو ایک طور ہے جو ہزاروں موسیٰ دیکھا چکا ہے، یہ ایک دیر ہے جو ہزاروں عیسیٰ دیکھ چکا ہے، یہ ایک قصر ہے جس میں ہزاروں قیصر رہ چکے ہیں، یہ ایک طاق ہے جو ہزاروں کسریٰ دیکھ چکا ہے، یہ ایک پل ہے جس پر سے عقبہ کے مسافر مسلسل گزر رہے ہیں، یہ ایک گلزار ہے جس کا ہر گل پر خار ہے، طرفہ یہ کہ اس گل کو بھی نہ ثبات ہے نہ قرار ہے۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔